یہ پرمسرت لمحات اور بابرکت لمحات فرمائے اور قدر کی توفیق عطا فرمائے. نیت نماز اور ترتیب نماز اس کے لیے نماز پڑھتا ہوں اللہ کی رضا کے لیے. دو رکعت نماز ماں زائد واجب چھ تکبیروں کے پیچھے اس امام کے رخ میرا کعبہ شریف کی جانب. ترتیب نماز ماں کہتے ہوئے دونوں ہاتھ کانوں تک بلند کریں گے اللہ ثنا پڑھیں گے. ثنا پڑھنے کے بعد تین زائد تکبیریں کہی جائیں دونوں ہاتھ کانوں تک بلند کریں گے اور لٹکا دیں گے. ایک دوسری مرتبہ پھر اکبر اللہ اکبر العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اہدنا الصراط المستقیم صراط علیہم وللضالین. یہ پرمسرت لمحات اور بابرکت لمحات فرمائے اور قدر کی توفیق عطا فرمائے. نیت نماز اور ترتیب نماز اس کے لیے نماز پڑھتا ہوں اللہ کی رضا کے لیے. دو رکعت نماز ماں زائد واجب چھ تکبیروں کے پیچھے اس امام کے رخ میرا کعبہ شریف کی جانب. ترتیب نماز ماں کہتے ہوئے دونوں ہاتھ کانوں تک بلند کریں گے اللہ ثنا پڑھیں گے. ثنا پڑھنے کے بعد تین زائد تکبیریں کہی جائیں دونوں ہاتھ کانوں تک بلند کریں گے اور لٹکا دیں گے. ایک دوسری مرتبہ پھر اللہ اکبر.